کیونکہ میں اتحاد امت کی نیت سے آیا ہوں اور میں ایک پلیٹ فارم اتحاد امت کا چلا رہا ہوں. اتحاد امت بڑا وزنی چیز ہے جی, بہت رہے اتحاد امت رو تھوڑا پیغام دے. اتحاد امت صرف یہ ہے جی کہ اپنا چھوڑ دو, دوسروں کا بھی تھوڑا تھوڑا چھیڑو, تو آپ کو پتا چلے گا سب کے پاس کچھ نہ کچھ حق ہے. وہ سارا حق ایک جگہ جمع کرو اور اپنی نسبت قرآن و سنت کے ساتھ مضبوط کرو, اپنے اپنے بزرگوں سے دست بردار ہو جاؤ, کیونکہ آپ کے بزرگ دوسروں کے نزدیک مردود ہیں اور ان کے بزرگ آپ کے نزدیک مردود ہیں. بزرگ بھی آپ اپنے ساتھ سنبھال کے رکھیں. اب مجھے بتائیں میں کسی ایسے شخص سے کیسے محبت کر سکتا ہوں جس نے اچھولی رسول اللہ کلمے کو انڈورس کیا ہوا ہے, اور آپ مجھ سے ایکسپیکٹ کریں کہ میں ان کے ساتھ اتحاد امت کر دوں اس حال میں کہ وہ اس کا دفاع بھی کریں. تو سرکار میں رسول اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ یہ تو حضرت عمر آج زندہ ہوتے تو پوچھتے اشرفی رسول اللہ اور چشتی رسول اللہ پارٹی کو کہ تم لوگ کیا دفاع کر رہے ہو. وہ تو چھوٹی چھوٹی بات پہ کہتے تھے یا رسول اللہ اجازت دے اس کی گردن کاٹ دوں. تو میں تو حضرت عمر سے بہت نرم ہوں, میں نے کبھی نہیں کہا گردن کاٹ دوں. میں کہتا ہوں یار علمی اختلاف ہے, خدا کے لیے اتحاد امت بالکل اس کے الٹ ہے جو آپ کو بتایا جاتا ہے. کہتے ہیں جی اپنا چھوڑو نہ کسی کا چھیڑو نہ, یہ فساد امت ہے. اتحاد امت یہ ہے کہ اپنا پہلے چھوڑو دوسروں کا بھی چھوڑو. دیکھو ہم نے اتحاد امت کروایا, ہمارے اس درس میں بریلوی دیوبندی اہل حدیث شیعہ سارے فرقوں کے لوگ آتے ہیں, یہ آپ نے کہیں دیکھا ہے؟ ہمارے اسٹوڈنٹ جا کے شیعہ کی امام بارگاہ میں نماز پڑھتے ہیں اوپر ہاتھ باندھ کے, اور دیوبندی اور اہل حدیثوں کی مسجد میں ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے ہیں. اتحاد امت ہے کہ نہیں؟ کوئی فساد امت نہیں ہوا. فساد امت یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم جنتی فرقے ہیں باقی سارے کافر ہیں, اس کی وجہ سے ہوتا ہے اور پریکٹیکلی ان کے بزرگ کر کے گئے. تو اتحاد امت صرف اس صورت میں ہوگا کہ امت محمدیہ کے اوپر کٹھے ہوں, امت دیوبندیہ, امت بریلویہ, امت وہابیہ, امت شیعہ کے اوپر امت نے نہیں کٹھا ہونا. امت حضرت ابوبکر پہ بھی نہیں کٹھی ہو سکتی, شیعہ نہیں مانیں گے. امت ایک ہی بندے پہ اکٹھی ہو سکتی ہے جس کی قبر مدینے میں ہے اور جنہیں جب غسل دیا گیا تھا تو کپڑے نہیں اتارے گئے تھے ان کے, باقی سب کے کپڑے اتارے جاتے ہیں. میں یہ بہت سخت جملہ بول رہا ہوں اس لیے کہ یہ مجھے مزہ آنا شروع ہو گیا ہے اس جملے کا, کہ میرا امام وہ ہے کہ جب اسے اس کے کپڑوں سمیت غسل دیا گیا تھا, اور تو ان اماموں کو لے کے چل رہا ہے کہ وفات کے بعد ان کے کپڑے اتارے گئے تھے غسل دینے کے لیے, اور میرا امام وہ ہے ما ضل صاحبکم وما غوا, تمہارے نبی نہ کبھی بہکے ہیں اور نہ کبھی بہرا چلے ہیں, اور تیرے امام وہ ہے کہ دوسرے ماننے والے اس امام کے مسئلوں کو اس طرح ردی کی ٹوکری میں پھینکتے ہیں جس طرح تم ان کے مسئلوں کو. تو سرکار پھر اپنی نسبت رسول اللہ کے ساتھ مضبوط کرو صلی اللہ علیہ وسلم.